बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवाई खबरें के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। हासरपुर से रिपोर्ट कर रहे हैं मलिक सईद चन्नड़। माह रमज़ान का बाबरकत महीना करीब आते ही कायमपुर में फलों के नरखों में एक बार फिर कई गुना इजाफा हो चुका है, जिसने शहरियों की परेशानी बढ़ा दी है। हर साल की तरह रवां साल भी रमज़ान से पहले फलों के नरखे दुगने हो गए हैं, जिससे अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। कायमपुर के शहरियों का कहना है कि अक्सर फल मार्केट से गायब हो चुके हैं और रमज़ान में इनकी कीमतों में मज़ीद इजाफा किया जाएगा। दीगर ममालिक में माह रमज़ान में फलों और सब्जियों की कीमतें कम हो जाती हैं, मगर हमारे मुल्क में माफिया की सरगर्मियाँ बढ़ जाती हैं, जिसके बायस अवाम को दोनों हाथों से लूटा जाता है। दूसरी जानिब दुकानदारों का कहना है कि खरीदारी महंगी होने की वजह से वो महंगे दामों फल फरोख्त करते हैं और इस इजाफे का कसूर इनका नहीं बल्कि महंगी खरीदारी का है। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो फलों की कीमतों पर काबू पाने के लिए फौरी इक़दाम करे ताकि माह रमज़ान में अवाम को सस्ते दामों फल दस्तयाब हों। लाहौर सैयद अमजद शाह से लाहौर सर्कल रावी रोड डिवीजन की बिजली चोरों और रिकवरी चार्जेस के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। SE फर्स्ट सर्कल राना वसीम की हदायत पर एक्सीएन सुभान सदीक, STO मुदस्सर सहर, LS मुदस्सर सहर, मिर्जा गजनफर बेग TA और इकबाल भट्टी रेंजर्स की मुश्तरका कार्रवाई की गई, जिसमें हक बावर रोड, काजी पार्क, शादरा बस स्टॉप, कैसल टाउन में कार्रवाई की गई। एक्सीएन शादरा, STO मुदस्सर सहर, LS गजनफर बेग AT और इकबाल भट्टी थाना शादरा के हमरा शादरा रावी टाउन में बिजली चोरों और डेट रिकवरी के खिलाफ कार्रवाई की। इस मौका पर एक्सीएन रावी रोड सब डिवीजन का कहना था कि इस तरह मुतहरिक तरीका से कार्रवाई जारी रखेंगे और जल्द बिजली चोरों का मुहासबा होगा और आइंदा भी बिजली चोर, डेट डिफाल्टर और रिकवरी के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रखी जाएगी। चीफ लेस्को शाहिद हैदर की खुसूसी हदायत पर शादरा सब डिवीजन की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन किए जा रहे हैं। कराची से शबीर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक आ गया PC आदल छा गया। PC आदल SSP वेस्ट की अनथक मेहनत और कोशिशों के बावजूद पुलिस में छुपी आदल जैसी काली बेड़े जराइम पेशा अफराद की सरपरस्ती करने लगी। थाना मोमनाबाद की हदूद में निशानदेही के बावजूद भी बाबा नामी शख्स का जुआ सिट्टा बंद ना हो सका। थाना मोमनाबाद की हदूद फकीर कॉलोनी अफशानी मोहल्ला में जुए और सिट्टे का काम जोरों शोर से जारी। PC है आदल की सरपरस्ती में बाखबर जराये से मिलने वाली इतलात के मुताबिक बाबा नामी शख्स का जुए और का काम जोरों शोर से जारी है। मसूल होने वाली वीडियो में देखा जा सकता है बड़ी तादाद में जुआरी टीए पर मौजूद हैं और साथ ही पर्दे के पीछे डब्बे और छक्के का काम जोरों शोर से चल रहा है। बाखबर जराये से मिलने वाली इतलात के मुताबिक गैर कानूनी तौर पर कायम जुआ सिट्टा टिया आदल की करीबी रिश्तेदार हैं, जो इनकी मुकम्मल सरपरस्ती करता है। टीए का मालिक बड़ी तादाद में आने वाली जुआरियों को शेल्टर फराहम करता है और आस पास आने वाली पुलिस के मोबाइलों से बाखबर रखता है। बाखबर जराये से मिलने वाली इतलात के मुताबिक बाबा नामी शख्स का कहना है कि हमारा काम कोई नहीं बंद करवा सकता। हम थाने में PC आदल को हफ्ता पहुंचाता हूं। बार बार निशानदेही के बावजूद जुए और सिट्टे का काम फकीर कॉलोनी अफशानी मोहल्ला गैर कानूनी तौर पर कायम टिया पर जारी है। ताहम पुलिस की जानब से कार्रवाई न करना सवाल का निशान है। इलाका आवाम का कहना है कि जुआरियों की बड़ी तादाद शाम के औकात में जहां जुआ खेलने आती है। जुआरियों की बढ़ती हुई तादाद के बाद इलाके में चोरी डकैती की वारदातें भी मामूल बन चुकी हैं। SSP वेस्ट से इलाका अवाम ने दरख्वास्त की है कि इस जुए और सिट्टे के अड्डे को बंद करवाया जाए। इसकी सरपरस्ती करने वाले आदल को गिरफ्तार करके इनकी इंक्वायरी की जाए। लाहौर पाकिस्तान सीनो यूनिवर्सल प्राइवेट लिमिटेड एक मरूफ दरामदी बरामदी कंपनी ने हाल ही में ख़त्म होने वाले फूडेज एक्सपो सेंटर लाहौर में एक अहम असर डाला। इवेंट में कंपनी की शिरकत को मुख्तलिफ स्टेक होल्डर की शदीद दिलचस्पी के साथ निशानजद किया गया, जिसने पाकिस्तान की दरामदी बरामदी शोबे में एक अहम खिलाड़ी के तौर पर इसकी पोजीशन को मजीद मुस्तहकम किया। इस तकरीब ने सीनो यूनिवर्सल प्राइवेट लिमिटेड को मुतअद्दिद कंपनियों, कारोबारी अफराद और कारोबारी रहनुमाओं के साथ बातचीत करने का एक प्लेटफार्म फराहम किया। कंपनी के नुमाइशी स्टॉल पर ज़ायरीन का हजूम था, जिन्होंने इसकी मसनूआत और खिदमात की मतनू रेंज में गहरी दिलचस्पी जाहिर की। साइनो यूनिवर्सल प्राइवेट लिमिटेड की कामयाबी में सबसे आगे इसके CEO जनाब सलमान लतीफ़ मारवी बलोच, चेयरमैन एजाज अली अन्नड़, मैनेजिंग ऑपरेशन एंड लीगल अफेयर तनवीर अली लाखियो, एडमिनिस्ट्रेटर आकब अली, गुलाम हैदर मारी, अली हैदर मारी बलोच, मीर अल्ताफ हुसैन और दीगर थे। अपनी बसीरत वाली क़यादत और कारोबारी ज़हानत के लिए मशहूर मिस्टर बलोच कारोबारी लोगों के साथ सरगर्मी से मशगूल होते, अपनी बसीरतें बांटते और मुमकिन
تعاون کی تلاش میں دیکھا گیا۔ سینو یونیورسل پرائیویٹ لمیٹڈ پاکستان میں اعلیٰ برآمدی کمپنی بننے کے لیے پرعزم ہے۔ مسٹر بلوچ نے کہا ہے کہ فوڈیج ایکسپو سینٹر لاہور میں ہماری شرکت ہمارے نیٹ ورک کو بڑھانے، شراکت داری کو فروغ دینے اور اس شعبے میں ترقی کو آگے بڑھانے کے لیے ہماری لگن کا ثبوت ہے۔ فوڈیج ایکسپو سینٹر لاہور میں اپنی شاندار کارکردگی کے ساتھ سینو یونیورسل پرائیویٹ لمیٹڈ نے پاکستان میں ایک صفحہ اول کی برآمدی کمپنی کے طور پر اپنی پوزیشن کا اعادہ کیا ہے، چونکہ کمپنی اپنے کاموں کو بڑھا رہی ہے اور نئے مواقع تلاش کر رہی ہے۔ یہ ملک کی اعلیٰ برآمدی کمپنی بننے کے لیے اپنے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہے۔ Industrial machines, investments, cutting tools. خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد منشا بٹی کی رپورٹ کے مطابق میاں محمد وقار انچارج ڈسٹریبیوشن منسٹری آف انڈسٹریز گورنمنٹ آف پاکستان رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شادی کی تقریب میں فاروق جلال جنرل مینیجر کمرشل اینڈ لیگل منسٹری آف انڈسٹریز گورنمنٹ آف پاکستان، عرفان علی گوجر انچارج P&A منسٹری آف انڈسٹریز گورنمنٹ آف پاکستان، محمد عثمان انچارج فنانس منسٹری آف انڈسٹریز گورنمنٹ آف پاکستان، مدثر اسلم اسسٹنٹ مینیجر P&A منسٹری آف انڈسٹریز، فیصل گھمن اسسٹنٹ مینیجر فنانس منسٹری آف انڈسٹریز، محمد علی پرویز سینئر ایگزیکٹو آفیسر لودھراں ریجن، رانا محمد آصف انچارج اکاڑا اسٹور، نبیل احمد انچارج ایمن آباد اسٹور، عمیر آغا سینئر ایگزیکٹو آفیسر ہیڈ آفس، علی انجم ایگزیکٹو آفیسر ہیڈ آفس، احمد بخش رانجھا انچارج سیکورٹی ہیڈ آفس، راجہ طاہر ایگزیکٹو آفیسر ہیڈ آفس، علی حیدر گوندل اسسٹنٹ مینیجر ڈسٹریبیوشن ہیڈ آفس، عادل وڑائچ انچارج آف گجرات، کاشف ریاض سینئر ایگزیکٹو آفیسر ہیڈ آفس، رانا اظہر طفیل ایگزیکٹو آفیسر لیگل ہیڈ آفس، محمد محسن آفیسر سمیت عزیزوں اقارب دوستوں نے شرکت اور میاں وقار کو مبارکباد پیش کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے نمائندے الطاف حسین بٹی کی رپورٹ کے مطابق میاں محمد ثاقب خورشید ممبر صوبائی اسمبلی وہاڑی نے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چک نمبر 59 WB کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کے گرین پنجاب کے ویژن کے مطابق شجرکاری مہم کا آغاز میاں ثاقب خورشید نے پودا لگا کر کیا۔ اس موقع پر CEO ایجوکیشن وہاڑی ظفر اقبال بھٹو، DEO ایجوکیشن وہاڑی میڈم شازیہ انور، پرنسپل گورنمنٹ اسلامیہ اسکول وہاڑی ظفر جمیل، ہیڈ مسٹرس گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول 39 WB کرن اشفاق، ہیڈ ماسٹر بوائز ہائی اسکول 59 WB محمد اسد، سابقہ ناظم محمد سعید اختر اور دیگر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر نئے داخل شدہ بچوں میں اسکول یونیفارم اور اسٹیشنری بھی تقسیم کی گئی۔ میاں ثاقب خورشید نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسکول تعلیم پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ میاں ثاقب خورشید نے 59 WB میں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے ہیڈ مسٹرس میڈم امبرین اور تمام سٹاف کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ علاقے میں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے ان کی کوششیں نمایاں ہیں۔ اس موقع پر مہمانان گرامی نے تمام سٹاف میں طریفی اسناد تقسیم کی۔ مہمانوں نے شجرکاری مہم کرتے ہوئے اپنے اپنے حصے کا پودا لگایا۔ داخلہ مہم 2025 کے تحت ایک بچے کا داخلہ کیا۔ MPA میاں ثاقب خورشید نے سٹاف کی طرف سے پیش کیے گئے مطالبات میں سے ایک کمرے کی گرانٹ دینے کا وعدہ کیا۔ تمام مہمانوں نے اسکول میڈم امبرین ادارہ حاضہ اور تمام سٹاف کی کاوشوں کو بے حد سراہا۔ تقریب کے اختتام پر ہیڈ مسٹر اسکول حاضہ میڈم امبرین نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہوئے وہاڑی سے ہمارے بیورو چیف محمد منشا بٹی کی رپورٹ کے مطابق قائد جناب کامران سعید عثمانی، مرکزی صدر یوتھ ونگ پاکستان، صوبائی مشیر مذہبی امور اوقاف پنجاب، اس کے ساتھ محمد خضر بٹ، مرکزی جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ پاکستان، اور ایمان اللہ قریشی، کوارڈینیٹر صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کی پاک پتن شریف میں آمد۔ کامران سعید کا جمال چوک میں محمد ارشد جٹ، ضلعی صدر یوتھ ونگ پاک پتن، ضلعی جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ پاک پتن محمد نواز خان بٹی، ڈویژنل صدر یوتھ ونگ ساہیوال میاں انوار گڈگور، ڈویژن جنرل سیکرٹری ساہیوال عمر بٹی، ملک عبد الرحیم کھوکر، ضلعی جنرل سیکرٹری وہاڑی اور دیگر کارکنان نے شاندار استقبال کیا گیا۔ ڈول کی تاب پر بنگڑے ڈالے گئے، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی۔ جلسے کی صورت میں دربار بابا فرید الدین گنج شکر پر لایا گیا۔ دربار بابا فرید پر دیوان حامد مسعود چشتی نے ویلکم کیا۔ دربار حضرت بابا فرید الدین گنج شکر پر حاضری دی، فاتحہ خوانی کی اور دربار پر جاری کام کا جائزہ لیا اور دربار بابا فرید الدین گنج شکر کا وزٹ بھی کیا۔ بعد میں دیوان حامد مسعود چشتی صابری فاروقی کے ڈیرے پر کھانے کا انتظام بھی کیا گیا۔ سب مہمانوں نے کھانا کھایا۔
حاصلپور سے رپورٹ کر رہے ہیں ملک سعید جنرل وزیر اعلیٰ پنجاب مولانا نواز شریف کے ویژن کے مطابق صاف ستھرا پنجاب کے تحت الرحمت ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے حاصلپور، قائم پور اور دیگر علاقوں میں صفائی ستھرائی کا کام تیزی سے جاری و ساری ہے۔ کمپنی کے تحصیل مینیجر میاں محمد طارق، اسسٹنٹ مینیجر محمد رضوان تتلا کے ہنگامی دورے، صفائی ستھرائی کے کام کا جائزہ لیا اور صفائی ورکروں سے ملاقاتیں کی اور ان کے مسائل پوچھے۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی سہولت اور گندگی کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اپنی نگرانی میں ہنگامی بنیادوں پر صفائی ستھرائی کے کام کو تیز کر دیا ہے تاکہ تحصیل بھر کو جلد سے جلد صاف ستھرا کیا جا سکے۔ حکومت پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ہماری کمپنی دن رات محنت سے کام کروا رہی ہے تاکہ گندگی کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے اور عوام الناس کئی بیماریوں سے محفوظ رہیں۔ حاصلپور، قائم پور کے عوامی، سماجی اور سیاسی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مولانا نواز شریف کے ان اقدامات کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے ایسے اچھے اقدامات سے پنجاب میں بہتری آئے گی۔ اس موقع پر قائم پور کے سپروائزر شاہ زیب بھی موجود تھے۔ انہیں قائم پور شہر کو جلد سے جلد صاف ستھرا کرنے کی ہدایت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔